برادران کے خلاف انکوائری بند کرنے کے ریفرنس پر سماعت بھی ہوئی ہے جی صدر احتساب عدالت کے جج جواد الحسن کے روبرو پنجاب اسمبلی کے سپیکر چودھری پرویز لائی اور سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین کے خلاف انکوائری بند کرنے کے لیے نیب کی 9C کی درخواست پر سماعت ہوئی جس میں عدالت نے نیب حکام کی طرف سے مہلت دینے کی استدعا منظور کرتے ہوئے مزید سماعت 26 اپریل تک ملتوی کر دی ہے نیب حکام کی طرف سے چودھری برادران پر الزام ہے کہ انہوں نے کچھ پلاٹ خریدے تھے جس پر شکایت وصول ہونے پر ان کے خلاف انکوائری کا آغاز کیا گیا تو پتا چلا کہ اس میں چودھری برادران قصوروار نہیں ہے بلکہ ان کا ایک ملازم مرزا اسلم بیگ اس میں ملوث تھا جس نے ایل ڈی اے سٹی میں 28 پلاٹ غیر قانونی طور پر خریدے لیکن اس کے لیے بیع کے حوالے سے اس نے چودھری برادران کے ایڈریس دیے تھے جس کے باعث یہ غلط فہمی ہوئی اب کیونکہ ٹھیک ہے بہت شکریہ محمد سکلین جاوید آپ اپڈیٹ کر رہے تھے